بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ویلکم ٹو دی یوٹیوب چینل آف جاب اپرچونیٹیز ان پاکستان. آج کی جابس اپ ڈیٹ ہوئی ہے ایف آئی اے میں. فیڈرل انویسٹیگیشن ایجنسی جو کہ ایک پبلک سیکٹر آرگنائزیشن ہے. ویکنسیز لسٹ کی بات کی جائے تو ہمارے پاس اسسٹنٹ ڈائریکٹر, ڈپٹی اسسٹنٹ ڈائریکٹر, ٹیکنیکل اسسٹنٹ, اسسٹنٹ ایل ڈی سی, نائب قاصد اور ڈرائیور کی ویکنسیز شامل ہیں. ایڈ میں ڈیٹیلز گیون ہے, آپ دیکھ سکتے ہیں. فرسٹ ویکنسی ہمارے پاس اسسٹنٹ ڈائریکٹر کی ہے اور ایج لمٹ اس کے لیے 22 to 30 ایئرز ہے اور اس کے لیے بیچلرز ریکوائرڈ ہے جو کہ 16 ایئرز آف ایجوکیشن ہے. اسی طرح اسسٹنٹ ڈائریکٹر پروگرامنگ کے لیے ایج لمٹ سیم ہے اور سیم ہمارے پاس بیچلرز ریکوائرڈ ہے. باقی کی ویکنسیز وغیرہ آپ دیکھ سکتے ہیں. نیچے اگر بات کی جائے اسسٹنٹ کی تو اسسٹنٹ کے لیے ایج لمٹ جو ہے 18 to 28 ہے اور 14 ایئرز آف ایجوکیشن ریکوائرڈ ہے. باقی آپ ویکنسیز کے ساتھ ساتھ اس کی اسکیل, ایج لمٹ اور کوالیفیکیشن دیکھ سکتے ہیں. اپلائی کی جانے بات ہے, اپلائی کرنے کا طریقہ بہت ہی آسان ہے اور آپ ان کے آفیشیل ویب سائٹ پہ جا کر اپنی آن لائن اپلیکیشن سبمٹ کروا سکتے ہیں. اسی طرح آن لائن ویب پورٹل اویلیبل ہوگا 22nd of November کو. اور اسی کے ساتھ ساتھ لاسٹ ڈیٹ آف اپلیکیشن سبمیشن 12 December of 2021. اسی طرح کے مزید جابس دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. اللہ حافظ.